الحمد لله الذي تجري بأمره الأمور تسعد الأقلام وجثت السفر. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. وقال تعالى: من عمل صالحا ان او انثى مؤمن فلنحيينه حياه طيبه باحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يوشك الامم ان تداعى عليكم كما تداعى الاكله على قطعتها. قالوا: هل من قله نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: لا، بل انتم يومئذ كثير، ولكنكم غطاء كغطاء السيل، ولينزعن الله من صدور عبرتن في قلوبكم الوهن. قيل: ما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت، او كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی اپنے فیصلوں میں خود مختار قابل معیار جو چاہے کوئی اسے روک نہ سکے، جو روک لے کوئی اسے کروا نہ سکے. اپنے چاہے کو وجود دینے کے لیے نہ آسمانوں کا محتاج، نہ فرشتوں کا، نہ انسانوں کا محتاج، نہ زمینوں کا. فیصلہ کرتا ہے تو ساری کائنات اس کے لیے مسخر ہے. جب کسی چیز کے فیصلے روک لیتا ہے، ساری کائنات اس کے غلام ہے. مالک اللہ للناس من رحمہ، اللہ تعالیٰ ہماری بھلائی کے لیے دروازہ کھول دے. تو اللہ خود فرماتا: سلام منفق لہا، بلاؤ ساری دنیا کے فرعون اور شدادوں کو، قوموں کو اور نمرودوں کو، اور ساری دنیا کے ایٹم اور راکٹ والوں کو بلاؤ، میں کھول رہا ہوں، وہ بند کر کے دکھا دیں. وما ينفق، اگر میں بند کر دوں، وما ينفق، اگر تمہارا اللہ بند کر دے، اب بھی بلاؤ جنات کو، انسانوں کو، فرشتوں کو، ساری دنیا کی طاقتوں کو بلاؤ کہ کھلوا دے. سلام ارسل لہ من بعد، کوئی نہیں اللہ کے سوا کھولنے والا، کوئی نہیں اللہ کے سوا دروازے کھولنے والا. یہ نہیں بائیں کہ تم اللہ سب کچھ ہے. اس دن ہمارا آج کا ماحول بنا رہا ہے کہ پیسہ سب کچھ ہے، ٹیکنالوجی سب کچھ ہے، اس کے لیے ضد والا ہمارا ذہن بنا رہا ہے کہ تمہارا اللہ سب کچھ ہے، تمہارے اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. اس کو دوسرے انداز میں کہ ان سب کا اللہ سے بہتر، اگر میں تمہیں مصیبت میں ڈال دوں، تمہیں دکھوں میں مبتلا کر دوں، تم پر ظالم مسلط کر دوں، تمہارے لیے مصیبتوں کے در کھول دوں، ان سب کا اللہ سے بہتر، اگر میں تمہیں مصیبت میں ڈالوں. اللہ خود تو نہیں آتا، وہ ہمیشہ اسباب بناتا ہے، اسباب لاتا ہے. کبھی پانیوں کو استعمال کرتا ہے، کبھی ہواؤں کو استعمال کرتا ہے، کبھی فرشتوں کو استعمال کرتا ہے، کبھی زمین کو استعمال کرتا ہے، کبھی موسموں کو استعمال کرتا ہے، کبھی انسانوں کو استعمال کر لیتا ہے، کوئی چنگیز بنا دیتا ہے، کسی کو ہلاکو بنا دیتا ہے، کسی کو نیرو بنا دیتا ہے، کسی کو ہنیبال بنا دیتا ہے، کسی کو سکندر مقدونی بنا دیتا ہے، کسی کو تیمور لنگ بنا دیتا ہے. وہ کب اپنے بندوں میں سے کسی کو پھر استعمال کرتا ہے. آیا ہوا عذاب اللہ کی طرف سے ہے. کبھی اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے منہ مر آسل نالے ہے حافظہ، کبھی پتھروں کی بارش،
منهم من اخذته الصيحة تبي فرشتے کی چیخ، منهم من اغرقنا تبي پانیوں کا استعمال دبویا، منهم من خطفنا به الارض کسی کے لئے زمین کو استعمال کیا اور اسے زلزل زمین پہنچایا. مصیبت این فسق اللہ بذرن، اللہ نے مصیبت ڈال دی. مصیبت ڈالنے میں نہ وہ ظالم ہوتا ہے، نہ وہ ظالم ہے، نہ وہ اس وقت بے انصاف ہے، اللہ ظلم سے پاک ہے. ان اللہ تعالی لا یظلم الناس شیئا وما ربک بظلام للعبید، اللہ ظلم سے پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے، ہر کمی سے پاک ہے. این فسق اللہ بذر کا مصیبت آ رہی، کبھی براہ راست آسمانوں سے، کبھی انسانوں سے، کوئی کسی شکل میں آیا، کوئی کسی شکل میں آیا. یہ جو لانے والا ہے وہ اللہ ہے، جو شکلیں ہیں وہ مرسن سرگت سال کا فسلہ اللہ. این فسق اللہ بذر، میں تمہیں پھنسا دوں عذاب میں، مصیبت میں. فلا کاشف له الا هو، پوری دنیا کی طاقتیں مل کر تمہیں اس مصیبت سے نکال نہیں سکتی. اب یہ بھی ہمیں قرآن دے رہا ہے، اور جبین یورید کا بخیرن اسی آیت، پہلی دو آیت کو، اسی مضمون کو اللہ نے یہاں اور الفاظ میں لیکن یہ رزق دکھائے رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر میں تمہارے لیے بھلائی کا دروازہ کھول دوں تو بھلائی کو چاہوں فلا دل فضل ہے، سوری دنیا چنگیزوں سے بھر جائے، ہلاکوں سے بھر جائے، نیروں سے بھر جائے، سکندروں سے بھر جائے، تیموروں سے بھر جائے، ساری دنیا ایٹم اور راکٹ سے لیس ہو کر آ جائے، اور تیر و تفنگ سے لیس ہو کر آ جائے، زمین آسمان کو بھی ہمارا دشمن بنا کے آ جائے، اور پتا وہ بارود بن جائے، اور زمین کا ذرہ وہ پھٹنے والی سرنگیں بن جائیں. لیکن اوپر والا کیا چکا ہے؟ اوپر والا فیصلہ کر کے کہتے ہیں میرے پتا دست، میں نے تمہارے لیے بھلائی کا ارادہ کر دیا، سلام دل فضل، سارا جہان مل کر میرے فضل سے تم سے کوئی ہٹا نہیں سکتا. جو وہ چاہتا ہے ہو جائے، جہان زور لگاتا ہے نہ ہو جاتا ہے. تو رنگ علیہ السلام کو جلانے کے لیے آگ جلائی گئی، پرندہ اوپر سے جو گزرے تو جل کے اندر جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں، یا نار کونی بردن و سلاما، ٹھنڈی ہو گیا، مجھے سلیل کو بچانا ہے. سارا جہان دیکھتا رہ گیا، اللہ نے بچا کو دکھایا، سارے جہان کا ساری دنیا کی کیمسٹری فیل ہو گئی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آگ اور گوشت ملے اور کیمیکل ریئیکشن نہ ہو؟ اللہ نے کہا لاؤ کیمسٹری پڑھنے والوں کو، پڑھانے والوں کو اس کو کیمسٹری کے علم سے حل کر کے دکھائیں کہ یہ کیمیکل ریئیکشن کیوں نہیں ہو رہا. ادھر سے جبریل آئے، پر مارا پانی کا چشمہ، پر مارا درخت نکال کے فوراً درخت بنا، پروان چڑھا، ہم اس پر انار لگ گئے اور سایہ دار بن گیا. ساری دنیا کے بوٹنی کے علم کو اللہ نے چیلنج کر دیا. اب یہاں لاؤ کسی بوٹنسٹ کو اور اس نے سمجھائے کہ آگ میں درخت ہوا کیسے، اور ایک دم بڑھ کیسے گیا، اور اس پر پھل کیسے لگ گیا، یہ کیسے ہو رہا ہے؟ ساری دنیا کا جو بوٹنی کا علم ہے وہ فیل ہوتا چلا جا رہا ہے. کیوں؟ اللہ نے چاہا ہو گیا، نہیں چاہا نہیں ہوا. ساری دنیا نے دیکھا، تمہیں سمجھا کیا، مرد عورت کا ملنا، بچوں کا پیدا ہونا، اولادوں کا سلسلہ بننا، یہ مرد اور عورت کے باہمی اتصال سے ہے. ایک اللہ تعالیٰ اپنی قدرت دکھا رہا ہے، اس کی بندی مریم پردے میں ہے، ایک فرشتہ انسانی شکل میں آتا ہے، وہ اللہ سے پناہ مانگتی ہے انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، وہ جواب دیتا ہے کہ مجھ سے نہ ڈرو، میں انسان نہیں، انما انا رسول ربک، میں فرشتہ ہوں، صرف شکل انسانی ہے، میرے پاس کیا لینے آئے ہو، لے احد لک غلاما تقیا، اللہ تجھے بیٹا دینے والا ہے. وہ آگے کہہ رہے انا یکون لی غلام، مجھے بیٹا کیسے ہوگا؟ یہ تو اس کا لفظی ترجمہ ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں تیرے اگر ٹھیک ہے، تیرا دماغ تو بھی خراب ہو گیا، تو کیسی باتیں کرتا ہے، بہتی بہتی بولتا ہے، تو جانتا نہیں، لم یم سکتی بشر، میری شادی کوئی نہیں، مجھے کسی حلال، مجھے کوئی حلال ہاتھ نہیں لگا، ولم اکو بغیا، اور میں فاحشہ عورت نہیں ہوں،
کہ بدکاری کروں تو بچہ ہونے کے دو راستے ہیں ایک حلال ہے شادی ایک حرام ہے زنا میں دونوں سے پاک ہوں انا یکون لی غلام مجھے کیسے بیٹھا ہوگا تیرے دل ٹھکانے ہے کیسے ہوگا قال كذلك قال ربك وهو علي هين تو بولے کوئی مسئلہ ہی نہیں جیسے پیسہ جیب میں ہوتا ہے ہم کہتے ہیں کوئی مسئلہ ہی نہیں جب جیب خالی ہوتی ہے اب تو اللہ ہی کرے گا جب پیسہ تھا تو کوئی مسئلہ نہیں جب پیسہ کوئی نہیں اب تو اللہ ہی کرے گا ارے دیوانے پہلے بھی اللہ ہی کر رہا تھا اب بھی اللہ ہی کر رہا ہے اس کے کرنے کے انداز ہیں کبھی سبق کے ساتھ کر دیتا ہے کبھی بغیر سبق کے کر دیتا ہے کرنے میں چیزوں کو استعمال کرتا ہے کبھی ان کو بغیر استعمال کیے کر کے دکھا دیتا ہے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کوئی مسئلہ ہوا علی حیم تیرے اللہ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں بلا جانا ہو آیا للناس و رحمت منا و کہنا عمر مقبویا ابھی ہو جائے گا پھر اللہ فیصلہ کر چکا ہے وہ آگے بڑھے وہ پیچھے ہٹی وہ آگے وہ پیچھے کا ڈرو نہیں آگے تشریف لائے اور یہاں سے پکڑا جسم کو ہاتھ نہیں لگایا یہاں سے پکڑا آستین سے پکڑا اور اس نے پھونک ماری پھونک کو زولوجی والے بولے اب ساری دنیا کے زولوجی کے علم والوں کو بلاؤ ساری دنیا کے پوچھو ان سے کہ یہ پھونک سے بچہ کیسے بن جاتا ہے پھونک سے بچہ کیسے بن گیا ساری دنیا کی زولوجی کو انہوں نے پھاڑ کے پھینک دیا بلاؤ کسی کو اب کہ ہمیں سمجھائے کہ یہ تھوڑی پرٹیکولر 9 مہینے کا حمل تیار سنتبدت به مکانا خفیا فاجا اہل مقاد الى جدع النخلة مثل لفظ فا اور فا اور فا تین فا یہ بتاتے ہیں کہ یہ سارا کام آنن فانن ہوا ادھر پھونک ادھر حمل ادھر درد اور ادھر بچہ پیدا ہو گیا اللہ نے چاہ دیا کر دیا نہیں چاہا نہیں ہوا ساری دنیا کہہ رہی پیسہ بناؤ سب کچھ ہو جائے گا طاقت بناؤ سب کچھ ہو جائے گا ایٹم بناؤ سب کچھ ہو جائے گا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے مجھے ساتھ لو سب کچھ ہو جائے گا مجھے ساتھ لو سارے کام بن جائیں گے طاقت اللہ کے ہاتھ میں وہ کہتے ہیں طاقت ٹیکنالوجی کے ہاتھ میں اللہ بولا ان القوت للہ ساری طاقت اللہ کے ہاتھ میں ساری دنیا بولی عزت پیسے کے اندر پیسے سے عزت آئی منصب حکومت سے عزت آئی اللہ تعالیٰ نے کہا بولو جو مرضی بولے میرا بول سچا ہے ان العزت للہ جميعا ساری عزتیں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ایوب میڈیکل کالج والے بولے ہم نے ہسپتال بنایا ہم نے شفا دے دی ہم نے مریض کو ٹھیک کر دیا اللہ تعالیٰ بولا بھائی گاہ مریض کو تو ہوا یشین تمہارا بات نہیں کسی کو ٹھیک کر سکتا اللہ ہی ہے جو ٹھیک کرتا ہے اللہ ہی ہے جو شفا دیتا ہے وہی تھا جس نے جڑی بوٹیوں میں تاثیر رکھی وہی تھا جس نے دوا کو عمل کرنے کا حکم دیا وہی تھا جس نے جسم کو دوا کے اثر کو قبول کرنے کا حکم دیا تو درمیان میں حائل ہو جائے اگر دواؤں سے زندگیاں بچتی تو کوئی ملوگ مرتے کیوں ڈاکٹر تو مرتے ہی نہ جانی روز تو مرتا ہی نہ یہ کیا ہو رہا ہے مرد تو یشکین ایک وہ دین بنا رہا ہے ایک دنیا دین بنا رہی ہے اللہ یوں کہہ رہا اوپر سے شفا یہ یوں کہہ رہے ہیں ہسپتال سے شفا اللہ یوں کہہ رہا اوپر سے فیصلے آتے ہیں وہ کہتا نہیں طاقت والے دنیا کے فیصلے کرتے ہیں تقدیر کے مالک بن جاتے ہیں جن کے ہاتھوں میں طاقت آ جاتی ہے اللہ تعالیٰ فرماتا نہیں آج تک کوئی دھرتی کا مالک نہیں بن سکا نہ کوئی بن سکتا ہے زمین جس نے بچھائی ہے وہی اس کا مالک ہے وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ کس نے زمین بچھائی اللہ نے وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا سَمِعْنَا الْمَاحِدُونَ اللہ نے بچھایا وہی بہترین بچھانے والا زمین اسی کے ہاتھ میں ہے اسی کے ہاتھ